बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के ससनाम में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर वाफिज से होंगे। सबसे इम्पोर्टेंट खबर 27वीं आनी तरमीम के हवाले से क्या होने जा रहा है, क्या एक्चुअल अमेंडमेंट्स क्या होंगी, इम्पोर्टेंट कौन सी हैं, इस वक्त पावर गेम किस तरफ जा रही है, शहर इक़्तिदार में क्या हो रहा है, सारा सिनेरियो आपके सामने रखूँगा। वीडियो को आपने आखिर तक देखना है। तो सबसे पहले आते हैं 27वीं आईनी तरमीम की जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट्स हैं उन पर बात कर लेते हैं। 243 अमेंड किया जा रहा है जजेस की तकर्री के हवाले से और ट्रांसफ़र्स के हवाले से, उसमें तब्दीली लाई जा रही है। दो आइनी अदालतें बन रही हैं, आइनी अदालत अलहदा होगी और एक जो दूसरी जो आपके मुकदमात हैं वो अलहदा चलेंगे। फिर इसके अलावा जो सूबों के हकूक़ हैं उसमें से कुछ पार्ट वफाक को वापस किया जाएगा, एनएफसी वार्ड में को कट आउट किया जाएगा। डुअल नेशनल के हवाले से बड़ा इंपॉर्टेंट बिल है, तो आहिस्ता आहिस्ता इन सब चीज़ों को कवर करूँगा। सबसे पहले आर्मी चीफ़ के हवाले से जो एक ओहदा था पहले जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ का, वो ख़त्म किया जा रहा है। उसकी जगह पे अब डिफेंस चीफ़ ऑफ स्टाफ आया, जो आर्मी चीफ़ ही उसके सरबराह होंगे। ये तीनों लीड करेंगे। फील्ड मार्शल ताहयात होगा, उसको अमेंडमेंट दी जाएगी जैसा कि सदर को दी जाती है, उसके ख़िलाफ़ कोई मुकदमा नहीं चला सकता। पहले आर्मी चीफ़ या फील्ड मार्शल को वज़ीर आज़म की एक समरी से हटा दिया जाता था, वो इख्तियार था। अब वो इख्तियार पार्लियामेंट को दिया जाएगा। 2/3 से ज़्यादा की अक्सरियत चाहिए होगी अगर आपने फील्ड मार्शल को या आर्मी चीफ़ को हटाना है। तकरीबन 292 ऑल टुगेदर ये नंबर बनते हैं, आपको रिक्वायर्ड होंगे, तो पार्लियामेंट ही उनको डिसमिस कर सकती है। वैसे आप किसी समरी से एडवाइस से नहीं हटा सकते। फिर फील्ड मार्शल के ऊपर किसी किस्म का मुकदमा नहीं बन सकता, उनसे फील्ड मार्शल का ओहदा वापस नहीं लिया जा सकता। ताहयात वो बावर्दी रहेंगे, इन ऑन ड्यूटी रहते हैं नहीं, लेकिन उनके साथ ये टाइटल फील्ड मार्शल का ताहयात रहेगा। मरात भी उसका तयन जो है वो वज़ीर आज़म करेगा, उनको कोई जॉब भी देगा तो वज़ीर आज़म की स्वाबदीदगी है, वज़ीर आज़म एडवाइस करेंगे। तो आर्मी चीफ साहब ने अपने तमाम पत्ते पक्के कर लिए हैं कि अब अगर खुदा ना खास्ता कोई और गवर्नमेंट आ जाती है तो आर्मी चीफ साहब कहीं नहीं जा रहे। हाफिज़ आसम मनीर साहब उधर ही हैं, वो फील्ड मार्शल भी रहेंगे, उनको उनकी कोई इम्पीचमेंट भी नहीं हो सकती, उनको आइनी तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल हो गया। अब वो तीनों फ़ौज के सरबराह भी होंगे, चेन ऑफ कमांड उनके हाथ में। इनफॉर्मली उनके पास ही थी, आर्मी चीफ़ के इख्तियारात ही होते हैं तमाम बरी बहरी को चलाना, लेकिन अब फॉर्मली तौर पे इसको कनेक्ट किया जा रहा है क्योंकि पाकिस्तान इंडिया की जिस तरह टेंस सिचुएशन है, अफ़गानिस्तान की है, ये बड़ा ज़रूरी है। तो अब थोड़ा सा इसको प्रोफेशनलिज्म की तरफ लेके जाया जा रहा है पाक आर्मी को, इसलिए अमेंडमेंट की जा रही हैं। और ये अमेंडमेंट इतनी ज़रूरी है कि वज़ीर आज़म साहब बाकू में थे, अज़रबैजान के वो आज़ादी का एक फंक्शन था उधर, लेकिन वहाँ से उन्होंने वीडियो लिंक के ज़रिए कैबिनेट में ये पेश किया। कैबिनेट से ये सेनेट में गया, सेनेट से ये अब कायमा कमेटी में चला गया जहाँ पे ये डिस्कस भी हो चुका है। अब इसको बिल कौमी असम्बली और सेनेट में पेश किया जाएगा, इस पर बहस होगी। बड़ी तेज़ी से ये काम हो रहा है। अब दूसरी इसमें जो इम्पोर्टेंट जो 27वीं आईनी तरमीम में मुझे लग रहा है, वो 5 जज जो इस्लामाबाद के बैठे हैं उनके ख़िलाफ़ भी ये एक शिक आ रही है कि आपका तबादला कर दिया जाएगा वज़ीर आज़म की एडवाइस पे। वज़ीर आज़म का अख्तियार होगा और अगर आप नहीं जाते तो आपको डिसमिस कर दिया जाएगा या आपको रिटायर तस्वर किया जाएगा। अब इनके जिस तरह मुझे कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस याद आ गई जनाब आज़म नज़ीर तारड़ साहब की, वो फरमा रहे थे कि कुछ काबिल जज जो हैं वो उनको बलूचिस्तान भेजना चाहिए। तो मुझे मेरा बिल्कुल ये मैं वसूख के साथ कह सकता हूँ इनका इशारा इस्लामाबाद के ये 5 जजेस में था। ये बाबर सत्तार, ये जो जो ख़त लिखा करते थे, ख़त किताबत करते थे सुप्रीम कोर्ट के साथ, इनकी अब छुट्टी होने वाली है। तीसरी इम्पोर्टेंट चीज़ जो इस 27वीं आईनी तरमीम में आएगी
وہ 2 عدالتیں بنیں گی، آئینی عدالت دوسری کا چیف جسٹس علیحدہ ہوگا اور جو سپریم کورٹ ایکچوئل ہے اس کا چیف جسٹس علیحدہ ہوگا، یہ 2 سیپریٹ ہوں گی۔ ان دونوں میں جو جوڈیشل جو بن رہا ہے ایک کمیشن، وہ جو تعین کرے گا کہ کس طرح کیسز کی الاٹمنٹ ہونی ہے، جس طرح پہلے ایک جوڈیشل کمیشن ہے اس میں مزید تبدیلی کی جائے گی، دونوں ججز چیف جسٹس اس میں ہوں گے، سینئر موسٹ ایک ہوگا، اور اس طرح جو باقی معاملات ہیں اس کا ڈسکس کیا جائے گا اس میں۔ لیکن موسٹ امپورٹنٹلی 2 آئینی عدالتیں، ان کو قانونی شکل دی جائے گی کہ وہ علیحدہ ورک آؤٹ کریں۔ تیسری جو اس میں امپورٹنٹ چیز ہے ڈوئل نیشنل کے حوالے سے، جس پہ بڑا معذرت، جس پہ بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا گیا، ڈوئل نیشنل کے حوالے سے پروپیگنڈا کیا گیا کہ یہ ڈوئل نیشنلٹی ختم کر رہے ہیں، ڈوئل نیشنلٹی جو اوورسیز ہیں وہ اب بالکل بھی پاکستان کے نیشنل نہیں ہوں گے، ان کے پاس کوئی اختیار نہیں ہوگا، وہ پاکستان نہیں آ سکیں گے، یا کوئی اور میکنزم بنایا جا رہا ہے۔ اصل میں جو ڈوئل نیشنل ہے وہ افواج کے اور جو سول سرونٹس ہیں اور ججز ہیں، ان کو باؤنڈ کیا جا رہا ہے کہ وہ ڈوئل نیشنلٹی نہیں رکھ سکیں گے، اگر انہوں نے رکھی تو ان کو ڈسمس کیا جائے گا، ان کے اوپر ایک فارمل ایکشن لیا جائے گا۔ وہ ڈوئل نیشنل اب جتنے بھی سی ایس ایس آفیسرز ہیں، جتنے بیوروکریٹ ہیں جو انتظامی طور پہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ میں کام کرتے ہیں، ججز ہیں، آرمی کے کچھ جرنیلز ہیں ٹاپ ہائی لیول کے، یہ ڈوئل نیشنلٹی اب نہیں رکھ سکیں گے، ان کی نیشنلٹیاں ختم، ان کو 100% پاکستان سے ہی ریلیشن ان کا رکھوایا جائے گا، اب یہ باہر نہیں جا سکیں گے کرپشن کر کے، کرپشن کا پیسہ نہیں باہر لے جا سکیں گے، کیونکہ ان کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہوگا۔ ماضی میں کچھ مثالیں ایسی ملی ہیں کہ آپ نے ڈوئل نیشنلٹیز انہوں نے رکھی ہیں اور بعد میں یہ اس کنٹری میں جا کے سکونت پذیر ہو گئے جہاں پہ کرپشن کا پیسہ بیچتے رہے۔ اب ایسا نہیں ہوگا، اچھا قانون ہے، بلکہ اوورسیز کے لیے ایک گڈ جو پوائنٹ یہاں پہ مجھے ایک نظر آیا اس شک میں، کہ جو اوورسیز پاکستان میں جا کے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں وہ اپنی نیشنلٹی چھوڑے بغیر الیکشن لڑ سکتے ہیں ایز اے ڈوئل نیشنل۔ اگر وہ جیت جاتے ہیں تو ان کو ود ان 6 منتھ اپنی نیشنلٹی ودرا کرنی پڑے گی۔ تو یہ بہت بڑی اچھی چیز ہے، آپ کو سیفٹی باؤنڈ دیا جا رہا ہے، پہلے آپ چھوڑتے تھے پھر آپ لڑتے تھے، بہت ساری ماضی میں مثالیں موجود ہیں، جو لوگ چھوڑ کے بعد میں جیت نہیں سکے، ان کو بڑا نقصان اٹھانا پڑا۔ اب آپ کو یہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اب آپ اوپن ہے، آپ الیکشن لڑیں، آپ پہ کوئی قدر نہیں ہے، آپ پہ کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوگی، آپ آئیں الیکشن لڑیں، جیت جاتے ہیں، 6 مہینے کا ٹائم ہے، تو ون ون سچویشن ہے۔ اگر آپ ڈوئل نیشنل بڑے پاپولر بنتے ہیں، آپ کو وہاں الیکٹ کرتی ہے تو آپ جیت سکتے ہیں، آپ کو کوئی نہیں روک سکتا، آپ جیتنے کے بعد اپنی نیشنلٹی واپس کر سکتے ہیں۔ اب اس سارے سینیریو میں نمبر گیم بڑی امپورٹنٹ ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی منہ نہیں لگا رہا، پیپلز پارٹی تھوڑی سی تگڑی تھی، اس کو اسٹیبلشمنٹ نے اب کنٹرول کرنا ہے، کیونکہ 243 بڑا امپورٹنٹ ہے اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر تا حیات رہیں گے، تو یہ بڑی امپورٹنٹ شکیں ہیں ان کے لیے۔ کچھ جو انتظامی طور پہ کچھ چینجنگ آ رہی ہیں وہ بھی بڑی ضروری ہیں۔ اس وقت گورنمنٹ کو 224 نمبرز قومی اسمبلی میں چاہیے، اور گورنمنٹ کے پاس 238 کا فگر ہے اس وقت گورنمنٹ کے پاس قومی اسمبلی میں۔ سینٹ میں آپ کو 2/3 چاہیے، 63 نمبر اس وقت گورنمنٹ کے پاس ہیں، اپوزیشن کے پاس بھی اتنے نمبر نہیں ہیں، تو اوور آل بڑے کمفرٹیبل سچویشن ہے۔ پیپلز پارٹی اگر ساتھ دے ایزیلی، پیپلز پارٹی کو اس سے فائدہ کیا ہوگا؟ NFC ایوارڈ جس کا بار بار پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے اس پہ وہ کمپرومائز نہیں کرے گی، اگر وہ اس پہ نہیں کرتی تو میرے خیال سے 28ویں 29ویں ترمیم بھی آئے گی۔ اب اس میں فائدہ پیپلز پارٹی کو ہو رہا ہے کہ ان کے جو صدر ہیں آصف علی زرداری، وہ بھی اس شک میں آئیں گے کہ آفٹر ٹینیور ختم جب بھی صدر کا ہوگا اس کے بعد ان کے اوپر تا حیات ان کے اوپر
اس کو امیونٹی ہوگی، کوئی مقدمہ نہیں بنے گا۔ اسی طرح فیلڈ مارشل صاحب بھی کلیئر ہو گئے ہیں کہ اگر فیلڈ مارشل صاحب اپنے عہدے پہ رہتے ہیں، نہیں رہتے باوردی تو وہ رہیں گے تا حیات، لیکن ان کی ایڈوائز بھی بہت رہے گی آرمی میں آفٹر، اگر وہ ان کا عہدہ ختم بھی ہوتا ہے تو ان کے اوپر کوئی مقدمہ نہیں بن سکتا۔ اب صدر صاحب اور فیلڈ مارشل عاصم منیر اگر عمران خان خدا نخواستہ آ بھی گئے تو ان کو امپریچ نہیں کر سکیں گے، ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی مقدمہ نہیں بن سکے گا، اب یہ امر ہو چکے ہیں۔ تو یہ بڑی اچھی ڈیولپمنٹ ہے، پی ٹی آئی کے لوگوں کے لیے بڑا ڈراؤنا خواب ہے یہ جو پورا ہونے جا رہا ہے۔